وہ اسفند یار ولی جس کا دادا جس نے پاکستان میں دفن ہونا گوارا نہیں کیا، جن کا پختہ موقف یہ ہے، اس کے باپ کا بھی ولی خان کا یہ تھا کہ انگریز نے بنایا ہے، پاکستانی انگریز کا بنایا ہوا ہے، یہ انگریزی سازش کے نتیجے میں وجود میں آیا، اینڈ دے بلیو اٹ. اور اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان ہیں جن کے والد مرحوم نے یہ کہا تھا کہ اللہ کا شکر ہے ہم پاکستان کے بنانے کے گناہ میں شامل نہیں تھے. یہ ہیں اس وقت وہاں کی فورسز.